अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम। आज नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से पार्लियामेंट में एक बड़ी बैठक हुई और तमाम सियासी जमातें और अस्करी क़यादत और दीगर इदारे, इंटेलिजेंस इदारे, उन्होंने शिरकत की। जो पाकिस्तान में हालिया दहशतगर्दी हो रही है और जो सानिया जाफ़र एक्सप्रेस का जो सानिया था, उसके बाद जो सूरत हाल हुई और पे दर पे जो है हमले हुए, तो इस सिलसिले में आज जो बैठक हुई है उसके हवाले से आपसे चंद गुफ्तगू करते हैं। नाज़रीन, तफसीलात पे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें। बहुत शुक्रिया। चलते हैं टॉपिक की जानिब। नाज़रीन इकराम, आज नेशनल सिक्योरिटी के हवाले से पार्लियामेंट में एक बड़ी मीटिंग हुई, बड़ा इजलास हुआ, जिसमें तमाम एजेंसीज़ और सियासी और अस्करी क़यादत मौजूद थी। वज़ीर-ए-आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब ने आगाज़ किया और उन्होंने इसकी सख्त मज़म्मत की। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि तमाम जमातों को और दीगर इदारों को इस वक्त मुल्क के लिए एक पेज पे आना होगा। बिल्कुल दुरुस्त बात कही उन्होंने। जब पाकिस्तान की सलामती पे कोई वक्त आता है या कोई ऐसी बात होती है तो तमाम लोगों को एक होना चाहिए। ये बहुत अच्छी बात थी। साई और अस्करी क़यादत, उन्होंने इस पे ब्रीफिंग की और इस अज़्म का इरादा किया कि अब इन जो खवारिज हैं, ये जो दहशतगर्द हैं, इनसे आईनी हाथों के साथ निपटा जाएगा और किसी किस्म का जो है समझौता नहीं किया जाएगा। नाज़रीन करम, आपको याद होगा हालिया जो सानिया जाफ़र एक्सप्रेस हुआ है, इसके बाद जो है पे दर पे जो है हमलों का सिलसिला जो है वो शुरू हो गया और हमारे उलमा इकराम को भी निशाना बनाया गया। इससे पहले अब्दुल हक हक्कानी साहब को शहीद कर दिया गया था, मौलाना शाकिर साहब को शहीद किया गया, कराची में एक मुफ्ती हैं उनको भी शहीद किया गया। तो उलमा इकराम पे भी अटैक जो है वो शुरू कर दिया गया और मुख्तलिफ जो है हमारे जो अफ़वाज पाकिस्तान हैं, उनके जवान हैं या उनके कारवां जो जाता है, उन पे जो है अटैक किया जा रहा है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि अब जो है हमारे जो पड़ोसी मुल्क है अफ़गानिस्तान, ये वहाँ से ऑपरेट हो रहे हैं सारे मामलात। और अफ़गानिस्तान की जो सूरत हाल है वो तो आपको मैं अपने पिछले ब्लॉग में बता चुका हूँ कि वहाँ के क्या सूरत हाल है। आज जो इजलास था, इसमें जो सबसे जो अहम बात जो नोट की गई, तमाम सियासी जमातें एक पीछ पे थीं। तमाम सियासी जमातों ने इस बात का इरादा किया कि हमें मुल्क के लिए, मुल्क की सलामती के लिए, मुल्क के इदारों के साथ खड़ा होना है। जो भी फैसला होगा उसकी भरपूर हिमायत करनी है और उस वक्त तक करनी है जब तक इन दहशतगर्दों का किला कमा नहीं किया जाता। नाज़रीन करम, आज एक सियासी जमात, जिसे हम तहरीक इंसाफ कहते हैं, आज उन्होंने अचानक इस इजलास के जो है बायकाट का ऐलान कर दिया। हालांकि कल से ये खबर बड़ी वो थी और उन्होंने अपने 14-15 अरकान जो हैं इनके, उसके नाम भी दिए थे स्पीकर को कि हम लोग शिरकत करेंगे। इमरान खान साहब की क्या पॉलिसी है, क्या मामलात हैं, समझ में नहीं आ रहा। क्योंकि देखें, जब मुल्क की सलामती का मसला होता है, अगर मुल्क पाकिस्तान पे कोई ऐसे मामलात होते हैं तो हम सब एक हैं। तमाम इदारों को, तमाम सियासी जमातों को अपने जो अफवाज है उसके साथ खड़े होना चाहिए। और ऐसे मौके पे जबकि दहशतगर्दी इतनी हो रही है और मुल्क के लिए, सलामती के लिए ख़तरा है, तो इस वक्त जो है ना, तमाम इख्तलाफात को भुला करके, तमाम मसाइल को एक तरफ करके और इस एक पीछ पे जो है तो खड़ा होना चाहिए, ताकि दुनिया को मालूम हो कि पाकिस्तानी एक हैं। मगर पीटीआई ने रवायती जो उनके मामलात होते हैं उससे पेश नज़र
انہوں نے اس اجلاس کا بائیکاٹ کر کے یہ میسج نہ جانے کس کو دیا ہے کہ ہم اپنے اداروں کے ساتھ نہیں ہیں، اور ان کی جو انہوں نے وجوہات بنائی وہ کوئی ایسی مطلب یعنی کہ قابل قبول نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کو پیروڈ پہ رہا کیا جائے اور ان کو یہ کیا جائے، ضروری نہیں ہے بھائی۔ آپ ان کی نمائندگی کرتے، آپ شرکت کرتے تاکہ پتہ چلتا کہ پاکستانی قوم ایک ہیں۔ اکرام 15 اراکین جو پی ٹی آئی کے ہیں ان کی شرکت ہونی تھی، جس میں سے عمر ایوب صاحب ہیں، بیرسٹر گوہر ہیں، زرتاج گل ہیں، اسد کیسر ہیں، علی عرفان ہیں، شبلی فراز ہیں، ہمایوں میمن ہیں، بیرسٹر علی ظفر ہیں، اس کے علاوہ علی محمد ہیں، جبکہ اس کے علاوہ دیگر اراکان بھی جو ہیں جنہوں نے آج شرکت نہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے بہت ایک اچھا موقع جو ہے وہ گنوا دیا، اور اس اجلاس میں شرکت نہ کر کے انہوں نے ان لوگوں کو سپورٹ کیا ہے جو پاکستان میں آ کے دہشت گردی کر رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ دنوں کے پی کے جو وزیر اعلیٰ ہیں امین گنڈا پوری، انہوں نے وہ موصوف صاحب نے افغانیوں کے حوالے سے جو ہے نا بڑا سخت نرم لہجہ اپنا رکھا، اور ان کے لیے بڑے نرم گوشہ رکھتے ہیں، اور انہوں نے اپنے صوبے سے جو ہے افغانیوں کو نکالنے کا جو اس پہ جو ہے اختلاف کرنے لگے۔ آخر کیوں بھائی، آپ کو ایسی ہمدردی کیا ہے؟ آخر کیا معاملات ہیں؟ جبکہ اگر ہم تاریخ میں جاتے ہیں، جب ہم تحریک انصاف کے دور میں جاتے ہیں، جب ان کی حکومت تھی، تو ان افغانیوں کو جو غیر ملکی ہیں اور ہمیشہ پاکستان سے نفرت کا اظہار کیا ہے، ان کو انہوں نے مکمل سپورٹ کیا اور اب بھی کر رہے ہیں، جبکہ شواہد موجود ہیں کہ افغانستان سے دہشت گردی جو ہے ہو رہی ہے، اور لوگ اس میں، اور یہ لوگ، یہ پناہ گون کو پناہ جو دیتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ اس پہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک اب اڑ گیا ہے۔ ہمارے افواج، ہمارے معصوم لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، ان کو مارا جا رہا ہے، تو ان لوگوں کے لیے جو ہے آپ نرم گوشہ کیوں رکھ رہے ہیں؟ یہ اس کا جواب آپ کو پاکستانی قوم کو دینا پڑے گا۔ ناظرین اکرام، آج کے اجلاس میں مکمل طور پہ یہ طے کیا گیا ہے کہ قومی، سیاسی و اکثری قیادت کا دہشت گردوں اور خوارج کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نمٹنے کا مکمل فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور پروپیگنڈا پھیلانے والے سوشل میڈیا پہ ان کے ساتھ بھی سختی سے نپٹا جائے گا۔ یہ ہونا چاہیے۔ پارلیمانی کمیٹی نے دہشت گردی کی حالیہ کارروائی کی شدید مذمت بھی کی ہے، اور اب یقیناً کچھ اہم فیصلے ہوں گے، اور ان خوارج اور ان دہشت گردوں کے خلاف سخت آپریشن متوقع ہے۔ ناظرین اکرام، یہاں ایک بات میں کہتا چلوں کہ پاکستان اور ہماری جو عسکری قیادت ہے، ہماری حکومت ہے، ان کو ایک بات اب مزید، سب سے پہلے ہم پاکستان میں ان دہشت گردوں، خوارج کو جو سہولت کار ہیں، ان پہ ہاتھ ڈالا جائے، ان کو پکڑا جائے۔ جب تک آپ آستین میں چھپے سانپوں کو نہیں ماریں گے، آپ شاید کامیاب نہ ہو سکیں۔ یہ ہر پاکستانی کی آواز ہے کہ جو سہولت کار ہیں، جو ان دہشت گردوں کو سپورٹ کرتے ہیں، جو ان خوارج کو سپورٹ کرتے ہیں، پہلے ان سے نپٹا جائے، ان کو پکڑا جائے، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، تاکہ آپریشن سکسیسفل ہو، اور ایسے لوگوں کو، ایسے دہشت گردوں کو، خوارج کو پاکستان سے مکمل طور پر صفایا کیا جا سکے۔ امید ہے کہ ہمارے ادارے، اور دعا بھی ہے کہ اللہ پاک پاکستان کو سلامت رکھے، اور پاکستانی اس وقت جن مسائل میں گھرا ہوا ہے، ایک طرف ہماری معیشت کا مسئلہ، دوسری طرف ہمارے جو کرپٹ لوگ ہیں، جو لوگ ہمیں حکومت میں بھی ہیں اور دیگر جگہوں پہ بھی ہیں، پاکستان کو لوٹ رہے ہیں، ان کے ساتھ بھی مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں، پھر یہ دہشت گردی ہے۔ پاکستان بیک وقت کئی محاذ پہ جنگ لڑ رہا ہے۔ پوری پاکستانی قوم کی دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے وطن عزیز کو سلامت رکھے، ہمارے اداروں کو، ہمارے حکمرانوں کو، اور ہماری عسکری قیادت کو، ہمارے افواج کے جو جوان ہیں، ان کو ہمت، عصامت عطا فرمائے، تاکہ وہ ان دہشتوں کے خلاف سینہ پائی دیوار بن سکیں۔ کیونکہ اب وقت آ گیا ہے، اب فیصلے کی گھڑی ہے، اب بہت ہو چکا، اور آج
جو یہ قومی سلامتی کا جو اجلاس ہوا تھا، اس میں جن جماعتوں نے شرکت کی اور جو لوگ اس میں شریک ہوئے، یقیناً کوئی عہد بھی ہوا ہوگا اور کرنا بھی چاہیے، اور جس جماعت نے اس کا بائیکاٹ کیا اس کے خلاف بھی یقیناً کچھ اداروں کو سوچنا چاہیے اور ان کو خود سوچنا چاہیے۔ محترم جناب عمران خان صاحب، آپ کو بھی سوچنا چاہیے کہ ایسے وقت میں ایک متحد ہونا چاہیے۔ حالانکہ ہم سب تو پاکستانی ہیں نا، اختلاف اپنی جگہ، لڑائی اپنی جگہ، دیگر معاملات اپنی جگہ، مگر جب ملک کی بات آئے، جب دین کی بات آئے تو ہم کو ایک ہونا چاہیے، ایک صف میں کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ سوال ہے پاکستان کا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔